آپ 36 بی جے پی 16 اور اس وقت کی اہم خبر ہم اپنے تمام ناظرین کو دے دیں. عام آدمی پارٹی کو رجحانوں میں اکثریت جو ہے وہ دکھائی دے رہی ہے. رجحانوں میں عام آدمی پارٹی جو ہے وہ اکثریت پر دکھائی دے رہی ہے. 36 سیٹوں پر رجحانوں میں عام آدمی پارٹی دکھائی دے رہی ہے. بی جے پی 16 سیٹوں پر آگے دکھائی دے رہی ہے. تو عام آدمی پارٹی کو رجحانوں میں اکثریت صاف طور پر دکھائی دے رہی ہے. 37 ہو گئی ہیں عام آدمی پارٹی کی یہ سیٹیں اور بی جے پی 16 پر ہے. تو بے حد اہم خبر رجحانوں پر لگاتار ہم آپ کو اپڈیٹ دے رہے ہیں. تو عام آدمی پارٹی رجحانوں میں اکثریت حاصل کرتی دکھائی دے رہی ہے. ابھی تک کی جو ہماری ٹیلی ہے اس کے مطابق 37 پر عام آدمی پارٹی آگے دکھائی دے رہی ہے. بی جے پی 16 پر لیڈ کرتی دکھائی دے رہی ہے. تو عام آدمی پارٹی 37 اس وقت کی بڑی خبر ہم آپ کو بتا دیں کہ رجحانوں کی اگر ہم بات کریں تو رجحان میں عام آدمی پارٹی کو اکثریت مل گئی ہے. اکثریت کا آنکڑا چھو لیا ہے رجحان میں عام آدمی پارٹی نے. رجحانوں میں عام آدمی پارٹی اکثریت کو چھو چکی ہے. آپ کو بتا دیں کہ جادوئی آنکڑے کے لیے سرکار بنانے کے لیے اقتدار میں آنے کے لیے 36 سیٹیں درکار ہیں دہلی میں اور اس وقت 37 سیٹوں پر عام آدمی پارٹی آگے چل رہی ہے, بڑھت بنائے ہوئے ہے. تو عام آدمی پارٹی کو رجحانوں میں اکثریت مل چکی ہے. رجحانوں میں عام آدمی پارٹی اس وقت 37 سیٹوں پر آگے چل رہی ہے. بی جے پی 16 سیٹوں پر بڑھت بنائے ہوئے ہے. عام آدمی پارٹی کے لیے لگاتار صبح سے ہی اچھی خبر آ رہی ہے اور اس وقت جو خبر ہے وہ بہت سکون دینے والی ہے, کیونکہ 37 سیٹوں پر 36 سیٹیں ایک طرح سے اکثریت کے لیے ضروری ہوتی ہیں اور 37 سیٹوں پر رجحانوں میں عام آدمی پارٹی اس وقت آگے چل رہی ہے. بی جے پی کو آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے ٹی وی سکرین پر کہ بی جے پی اتحاد 16 سیٹوں پر بڑھت بنائے ہوئے ہے. تو عام آدمی پارٹی کو رجحان میں ایک طرح سے اکثریت مل چکی ہے اور اب کیا یہی رجحان جو ہیں وہ نتیجوں میں تبدیل ہوں گے یہ دیکھنا بہت اہم ہوگا, کیونکہ شروعاتی طور پر ہم نے دیکھا تھا کہ بی جے پی عام آدمی پارٹی کے پیچھے کافی تیزی سے بڑھی تھی, لیکن 16 سیٹوں پر آنے کے بعد رجحان بنانے کے بعد 16 سیٹوں پر بی جے پی کہیں نہ کہیں وہیں پر رک گئی ہے اور عام آدمی پارٹی اس وقت 37 سیٹوں پر بڑھت بنائے ہوئے ہے. یعنی اب 38 سیٹوں پر بی جے پی کی ایک سیٹ رجحان میں کم ہوئی ہے. بی جے پی اس وقت 15 سیٹوں پر بڑھت بنائے ہوئے ہے اور عام آدمی پارٹی 38 سیٹوں پر بڑھت بنائے ہوئے ہے. تو جو اس وقت کی بڑی خبر وہ یہی ہے کہ بی جے پی نے عام آدمی پارٹی نے رجحان میں اکثریت حاصل کر لیا ہے اور 38 سیٹوں پر عام آدمی پارٹی اس وقت آگے چل رہی ہے. تو بڑی اچھی خبر اس وقت آ رہی ہے عام آدمی پارٹی کے لیے جو رجحانوں میں اکثریت حاصل کر چکی ہے. 39 سیٹیں, جی ہاں, لگاتار رجحان میں عام آدمی پارٹی کی سیٹوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے اور اس وقت 39 سیٹوں میں عام آدمی پارٹی بڑھت بنائے ہوئے ہے. یعنی اکثریت ایک طرح سے اس نے ثابت کر دی ہے, اکثریت ایک طرح سے اس نے وہ آنکڑا چھو لیا ہے. 36 سیٹیں ضروری ہیں اکثریت کے لیے جس میں سے 39 سیٹوں پر آگے چل رہی ہے عام آدمی پارٹی. 15 سیٹوں پر بی جے پی اس وقت بڑھت بنائے ہوئے ہے, 16 سے ایک سیٹ کم ہوئی ہے اور اس وقت 15 سیٹوں پر بی جے پی بڑھت بنائے ہوئے ہے, 39 سیٹوں پر عام آدمی پارٹی بڑھت بنائے ہوئے ہے. تو عام آدمی پارٹی کو رجحان میں اکثریت مل چکی ہے. 39 سیٹوں پر اس وقت عام آدمی پارٹی بڑھت بنائے ہوئے ہے. بی جے پی 15 سیٹوں پر آگے چل رہی ہے دہلی میں اور 70 میں سے 54 سیٹوں کے رجحان سب سے پہلے نیوز 18 اردو کے پاس آ چکے ہیں. 54 سیٹوں کے رجحان اس وقت آپ اپنے ٹی وی سکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں. 39 سیٹوں پر عام آدمی پارٹی بڑھت بنائے ہوئے ہے اور 15 سیٹوں پر بی جے پی آگے چل رہی ہے. تو کل ملا کر 70 میں سے 54 سیٹوں کے رجحان اس وقت آ چکے ہیں جس میں سے عام آدمی پارٹی رجحان میں اکثریت ثابت کر چکی ہے.
تو 40 سیٹوں پر عام آدمی پارٹی اس وقت بڑھت بنائے ہوئے لگاتار جو تعداد ہے بڑھت کی وہ ایک طرح سے بڑھتی جا رہی ہے جو ڈیجٹ ہے وہ عام آدمی پارٹی کا بڑھتا جا رہا ہے 15 سیٹوں پر بی جے پی بڑھت بنائے ہوئے ہے 40 سیٹوں پر عام آدمی پارٹی بڑھت بنائے ہوئے ہے رجحان ہے اور یہ شروعاتی رجحان تو اسے اب نہیں کہیں گے لیکن ایک طرح سے 55 سیٹوں کے رجحان آ چکے ہیں 70 میں سے 55 سیٹوں کے رجحان آ گئے ہیں تو عام آدمی پارٹی رجحان میں اکثریت ثابت کر چکی ہے اور کچھ خاص مہمان بھی میرے ساتھ اسٹوڈیو میں لگاتار جڑے ہوئے ہیں بھٹناگر جی ہیں اور اس کے علاوہ نیوز 18 اردو کے سینئر